فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر طالب الرحمن صاحب حفظہ اللہ، لوگوں کے درمیان یہ بات مشہور ہے کہ کسی کافر کو کافر نہیں کہنا چاہیے، ہم آپ سے اس سوال کی اس کے جواب کی وضاحت چاہتے ہیں۔ دیکھیے، جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ کسی کو چڑانا مقصود ہو تو ایسا کہنا صحیح نہیں، کیونکہ اسلام کی لوگوں کو آپ نے دعوت دینی ہے، دور تو نہیں بھگانا، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ اس کو کافر کو کافر سمجھنا ضرور ہے۔ اللہ کے نبی نے کبھی یہ نہیں کہا ابو جہل کافر، ابو لہب کافر، اتبا کافر، شیبہ کافر، نعرے نہیں مارے، لیکن قرآن یہ ضرور کہتا ہے قل یا ایہا الکافرون، اے کافروں۔ اس لیے کافر کو کافر سمجھنا ضروری ہے، ان کو اگر اظہار کرنا پڑے کسی مجلس میں کہ یہ لوگ کافر ہیں کر سکتا ہے، لیکن چڑانا مقصود نہ ہو۔ اس لیے یہ کہنا کسی کافر کو کافر کہا نہیں جا سکتا تو یہ قرآن کے اصول کے خلاف ہے۔ اللہ خود کہتا ہے قل یا ایہا الکافرون، اے نبی کہہ دیجئے اے کافروں۔